मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तुम में से जब कोई नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है तो शैतान आकर उसकी नमाज में शक व शुबा पैदा करता है। फिर उसको ये भी याद नहीं रहता कि उसने कितनी रकातें पढ़ी हैं। इसलिए तुम में से जब किसी के साथ ऐसा हो तो बैठे बैठे 2 सजदे कर लिया करो। प्यारे दोस्तों, अगर पेशाब बूंद बूंद करके आने लगे तो रोज़ाना अंगूर खाना शुरू कर दो। मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए करेला इंतहाई मुफीद चीज़ है। जिन लोगों को जोड़ों के दर्द का मसला हो वो सुहान जना की फलियां पकाकर सालन खाया करे। प्यारे दोस्तों, खीरे का छिलका पेशानी पे रख लेने से सर दर्द ख़त्म हो जाता है और नींद सुकून की आती है। निहार मुँह यानी सुबह खाली पेट काला नमक 1 चुटकी रोज़ाना खाने से दिल मजबूत हो जाता है। हमेशा याद रखो, वक्त से पहले बोले गए अल्फाज और मौसम से पहले तोड़े गए फल दोनों ही बेकार होते हैं। अगर जोड़ों और घुटनों का दर्द हो तो खाने के साथ खीरा ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे बहुत फ़ायदा होगा। अगर मसाने की कमज़ोरी हो जाए तो पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें, मसाने की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, इंसान को इंसान से दूर करने वाली पहली चीज़ ज़ुबान और दूसरी चीज़ पैसा है। बिला वजह पानी की ज़्यादा प्यास लगना सेहत के लिए अच्छे होने की निशानी है। सुबह सवेरे उठने के बाद पेशाब ना आए तो सेहत के ख़राब होने की निशानी है। पेशाब करने से पहले नाक में उंगली फेरने से पेशाब खुलकर आएगा। रोज़ाना 1 तिल का लड्डू खाने से जहनी दबाव में कमी आती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, तुम्हारे मुंह से निकली हुई एक गाली चाहे वो मजाक या गुस्से में ही दी हो, तुम्हारी कब्र में एक ऐसा बिच्छू पैदा करेगी जिसके एक बार काटने से इंसान 70 हाथ ज़मीन में धंसता चला जाता है। सोते वक्त जिन लोगों का मुंह खुला रहता है उनको गर्म चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए। जो औरत थोड़ा सा काम करके थक जाती हो वो रोज़ाना 3 खजूरें खाया करे। जो औरतें दिन में 2 बार खड़े होकर बर्तन धोती हैं उनको कमर के दर्द का मसला पैदा हो जाता है। जो लोग हसद करते हैं ऐसे लोगों की उम्र कम हो जाती है। उस घर में सुख नहीं आ सकता जिसके पड़ोस में दुख और तकलीफ हो। प्यारे दोस्तों, झुर्रियों वाली जिल्द के लिए अनार का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। ज़रूरत से ज़्यादा सोने से उदासी आती है और बेसुकूनी पैदा होती है। अगर आपका हाथ जल जाए तो नमक और शहद का लेप करें। कंघी के ऊपर नींबू का अर्क लगाकर बालों में फेरो, बाल खूबसूरत हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, जिसने सुख में रब का शुक्र अदा किया यकीनन वो दुख में रब को बहुत करीब पाता है। 2 तरह से चीज़ें देखने में छोटी नज़र आती हैं, एक दूर से और दूसरा गुरूर से। प्यारे दोस्तों, तजुर्बा कहता है किसी एक इंसान पर पूरा भरोसा करके देखो, फिर आपको वही इंसान किसी पर भरोसा ना करने का सबक सिखा जाएगा। जिसको नज़र की कमज़ोरी हो रही हो वो आम का जूस पी लिया करे। लंबे बुखार का हो जाना अल्लाह पाक के राज़ी होने की अलामत है और निशानी है। घर में खजूर और छोटी मक्खी का शहद होना घर में बरकत खींच लाता है। भरी हुई जेब से दुनिया का पता चलता है और खाली जेब से अपनों का। ज़्यादा गुस्सा करने से जिगर की कमज़ोरी हो जाती है। हरी मिर्चें काटते वक्त हाथों की जलन से बचना है तो सरसों का तेल लगा लें। भूखे मिस्कीन के पेट में एक लुक़मा पहुंचाना 1000 मस्जिदों की तामीर से बेहतर है। अपने सभी राज अपने रब को बताया करो, यकीन मानो उससे बढ़कर पर्दा रखने वाला कोई नहीं। जिन लोगों की नाक ज़्यादा बंद रहने लगे तो उनकी सुनने की ताकत भी कमज़ोर हो जाती है। जिन औरतों की रंगत काली होने लगे उनको ठंडी चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करनी चाहिए। प्यारे दोस्तों, सुबह उठकर पानी के गरारे करने से सीना साफ रहता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ का हक अदा करते रहो। कसम है अल्लाह की, अगर तुम अपना गोश्त काट कर भी उसे दे डालें तब भी उसका चौथाई हक अदा ना होगा। कहा जाता है कि ख्वाब में काले रंग का लिबास नज़र आना रिस्क के तंग होने की निशानी है। ये हकीकत है कि जमजम के पानी को
جس مقصد کو ذہن میں رکھ کر پیا جائے وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ چہرے پر داغ دھبے اور دانوں سے بچنا ہے تو 1 کپ پانی نہار منہ پی لو، چہرہ صاف رہے گا۔ پیارے دوستو، دن میں روزانہ کم سے کم 10 گلاس پانی ضرور پئیں، جلد کی بیماریاں کبھی قریب نہیں آئیں گی۔ کچرے میں پڑی روٹیاں روز یہ کہتی ہیں کہ پیٹ بھرتے ہی انسان اپنی اوقات بھول جاتا ہے۔ اگر ٹانگوں میں طاقت پیدا کرنی ہے تو صرف 3 چیزیں استعمال کریں: سبزی، دیسی گھی، دودھ اور ہرے ٹماٹر۔ یہ پٹوں کے درد کو بھی دور کرتا ہے۔ کھجور کو دودھ میں ملا کر اس کا ملک شیک بنائیں، پئیں، چھوٹے قد میں اضافہ ہوتا ہے اور جسمانی کمزوری بھی دور ہوتی ہے۔ مکئی کھانے والے لوگوں کو موٹاپا کم ہوتا ہے اور باجرے کی روٹی کھانے سے جسم کو طاقت ملتی ہے۔ کھانا کھاتے وقت ادھر ادھر کی بیہودہ باتیں کرنے سے گھر میں نحوست آتی ہے اور یہ رزق میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ بہترین انسان عمل سے پہچانا جاتا ہے، کیونکہ اچھی باتیں تو دیواروں پر بھی لکھی ہوتی ہیں۔ بے شک آپ کا نصیب کتنا بھی برا ہو، نماز اور قرآن سے مدد لے کر اللہ سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے۔ معدہ خراب رہتا ہو تو کھانے میں کالی مرچ کا استعمال کریں، لیکن ذرا کم مقدار میں کریں۔ پیارے دوستو، سب سے بہترین کھانا روٹی ہے اور بہترین پھل انگور ہے۔ سب سے بابرکت عورت وہ ہے جس عورت کے خرچے کم ہوں۔ کھانا ہمیشہ ٹھنڈا کر کے کھاؤ، گرم کھانا کھانے سے رزق کی فراوانی ختم ہو جاتی ہے۔ 5 چیزیں جو آپ کو چھوڑ دینی چاہیے: اپنے آپ کو دوسروں سے کمتر سمجھنا، بدلاؤ سے گھبرانا، ہر وقت ماضی میں رہنا، بہت زیادہ سوچتے رہنا، ہر ایک کو راضی اور خوش رکھنا۔ بھنے ہوئے چنے تقریباً 1.5 چھٹاک اور 20 دانے مغز بادام صبح نہار منہ کھانے والا انسان ہمیشہ جوانی کا مزہ لیتا ہے۔ خوبصورت، نازک اور نرم ملائم ہاتھ چاہیے تو اپنے ہاتھوں کے اوپر دہی کا لیپ کریں، اس سے ہاتھ بہت خوبصورت اور نرم اور ملائم ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، انسان اپنا چہرہ تو خوب سجاتا ہے جس پر لوگوں کی نظر ہوتی ہے، مگر اس دل کو سجانے کی کوشش نہیں کرتا جس پر اللہ کی نظر ہوتی ہے۔ بینائی یعنی نظر کو بہتر رکھنے والی چند چیزیں یہ ہیں: ڈرائی فروٹس، مچھلی، گاجر اور انڈے کی زردی۔ پیارے دوستو، بے نمازی کو قرض مت دیا کرو، چاہے فاقے سے اس کا منہ کھلا ہی کیوں نہ ہو، اس لیے کہ جو خدا کا قرض ادا نہیں کرتا اسے تیرے قرض کی فکر بھی نہ ہوگی۔ دہی میں چند بوندیں نیبو کا رس ملا کر رات کے وقت کریم کی طرح استعمال کریں، چہرے کی جلد صاف ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، رات کی روشنی کے لیے گھر میں سفید بلب لگائیں، کیونکہ دوسرے بلب نظر کو کمزور کرتے ہیں۔ جو لوگ خدا سے محبت کرتے ہیں وہ اسے پا لیتے ہیں، اور جو محبت نہیں کرتے وہ ہمیشہ محروم رہتے ہیں، اس لیے کہ شیطان انسان کو بہکا کر برے کام کرواتا ہے۔ اس سے محتاط رہیں۔ اگر بدن کی کمزوری دور کرنی ہے اور طاقت چاہتے ہو تو دالوں کا استعمال زیادہ کیا کرو۔ صبح کے وقت ناشتہ نہ کرنے سے بدن کی کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ انسانی جسم میں طاقت بھرنے کا جادوئی میوہ اخروٹ ہے۔ اخروٹ کا حلوہ کھانے سے بدن کی ہر طرح کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ لوگوں کی باتوں کو دل پر لینا چھوڑ دو اور اپنی زندگی کا مقصد ہمیشہ اللہ کو راضی کرنا ہی رکھو۔ پیارے دوستو، کالا جیرا دودھ کے ساتھ کھا لینے سے بدن کے زخم جلدی بھر جاتے ہیں۔ اگر بہت جلد دولت مند بننا چاہتے ہو تو خود میں 2 چیزیں پیدا کر لو، جلد امیر ہو جاؤ گے: ایک ایمانداری اور دوسرا صبر۔ مشکلوں میں ہمیشہ صبر سے کام لو، کیونکہ اس کا بدلہ بہت بڑا ہے اور صبر کرنے والا اللہ کو بہت پسند ہے۔ کدو کے چھلکے چہرے پر مسل لینے سے چہرے کی جھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ نہانے کے بعد بالوں پر تولیہ لپیٹنے سے بالوں کی قدرتی چمک ختم ہو جاتی ہے۔ بے رونق چہرے والے لوگ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، ان کے چہرے پر نور ہی نور آ جائے گا۔ پیارے دوستو، مال کی زکوٰۃ نکالتے رہو، اس لیے باغبان جب انگور کی بیکار شاخیں تراش دیتا ہے تو اس پر اور زیادہ انگور آتے ہیں۔ مٹکے کے صاف پانی میں نیبو نچوڑ کر پی لیں، گردوں کی صفائی ہو جائے گی۔
اگر آپ کو آدھے سر کا درد ہو تو اپنے ہاتھ برف والے پانی میں رکھ دیں، درد میں آرام آ جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی ایک پیڑ کی ٹہنی کے پاس سے گزرا جو کہ راستے کے بیچ میں تھی۔ اس نے سوچا میں اسے راستے سے ہٹا دیتا ہوں تاکہ لوگوں کو آنے جانے میں تکلیف نہ ہو۔ اس نے اسے ہٹا دیا اور اسی بنا پر اس آدمی کو جنت میں داخل کر دیا گیا۔ اگر نیبو پانی پیتے وقت نیبو کے بیج منہ میں آ جائیں تو چبا کر کھا لو، اس سے بدن کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ ہری پیاز کے پتے بواسیر والے شخص کو نہار منہ کھلانے سے بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ پیٹ میں گیس بھر گئی ہو تو کھانے والا سوڈا پانی میں ملا کر پیو، پیٹ کی گیس ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، تمہاری بہترین دوست تمہاری صحت ہے۔ اگر یہ ساتھ چھوڑ دے تو تم ہر رشتے کے لیے بوجھ بن جاتے ہو۔ جو لوگ امیدیں اپنے رب سے رکھتے ہیں وہ زندگی میں کبھی مایوس نہیں ہوتے۔ اللہ سب کو بہترین صحت عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔